ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدائے دل واہ کرے کوئی، اڑ بیٹھے کیا سمجھ کے بھلا تور پر کلیم، طاقت ہو دید کی تو تقاضا کرے کوئی۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و حوس نے مار ڈالا ہے۔ متائے دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر، سکون قلب کی دولت حوس کی بھینٹ چڑھوا کر، لٹا کر ساری پونجی غفلت و عصیاں کی دلدل میں سہارا لینے آیا ہوں، تیرے کعبے کے آنچل میں گناہوں کی لپٹ سے کائنات قلب افسردہ، ارادے مزمحل ہمت شکستہ حوصلے مردہ، کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی ترجمانی کی، کہ کس جھنجھال میں گزری ہیں گھڑیاں زندگانی کی۔ خلاصہ یہ کہ بس جل بھن کے اپنی روح سیاہی سے سراپا فقر بن کر، اپنی حالت کی تباہی سے تیرے دربار میں لایا ہوں اپنی اب زبوں حالی، تیری چوکھٹ کے لائے تیرا گھر ہے، تیرے مہر کا دربار ہے مولا، سراپا نور ہے اک محبت انوار ہے مولا، تیری چوکھٹ کے جو آداب ہیں میں ان سے خالی ہوں، نہیں جس کو سلیقہ مانگنے کا وہ سوالی ہوں۔ زباں غرق ندامت دل کی ناقص ترجمانی پر، خدایا رحم میری اس زبانِ بے زبانی پر، یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا، سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا۔ الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں۔ آشنا
اپنی حقیقت سے ہو اے دہقان ذرا، دانا تو، کھیتی بھی تو، باراں بھی تو، حاصل بھی تو۔ آہ کس کی جستجو آوارہ رکھتی ہے تجھے، راہ تو، راہ رو بھی تو، رہبر بھی تو، منزل بھی تو۔ اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، تو ہی عطا، تو جود و سخا، ہم ہیں تیرے منگتے، خالی دامن بھر دے، آج کچھ ایسا کر دے۔ اے اللہ، اے اللہ، تو ہی عطا، تو جود و سخا، ہم ہیں تیرے منگتے، خالی دامن بھر دے، آج کچھ ایسا کر دے۔ اے اللہ، اے اللہ، دین تیرا ہم پہ احسان، تکمیل انسانی، دنیا کی سلطانی۔ اے اللہ، تو ہی عطا، تو جود و سخا، خالی دامن بھر دے، آج کچھ ایسا کر دے۔ یا مکہ، یا مکہ، یا حرما اشجانا، نلتی عیزا وطبتی مکانا، وطبتی مکانا۔ یا مکہ، یا مکہ، یا حرما اشجانا، نلتی عیزا وطبتی مکانا، وطبتی مکانا۔ الشوق لمكة نادانا، وهباها قد بث الأشجانا، النفس تحن لرؤياها، والقلب ينبي هيمانا، والقلب هيمانا۔ اے اللہ، اے اللہ، تو ہی عطا، تو جود و سخا، ہم ہیں تیرے منگتے، خالی دامن بھر دے، آج کچھ ایسا کر دے۔ اے اللہ، ہے یہ دعا دل میں میرے گھر کر لے، تیرے سوا کوئی نہ ہو، مجھ پہ ایسا کرم کر دے۔ میں ہوں خطا، خطا ہی خطا، پر تو ہے عطا، خالی دامن بھر دے، آج کچھ ایسا کر دے۔ یا مکہ، یا مکہ، یا حرما اشجانا، نلتی عیزا وطبتی مکانا، وطبتی مکانا۔ یا مکہ، تو ربی علاکی، ولحاجی قلوب سواكي، والمؤمن يسمو بغناك، ويضل لزمزم زمآنا، لزمزم زمآنا۔ يا مكة، يا مكة، يا حرما أشجانا، نلتي عيزا وطبتي مكانا، وطبتي مكانا۔
الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. هي نور سهر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے. اللہ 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 کنز الکرم مولا النعم هدي الأمم لشريعته. نعمتك هزينة هي مولا گنجنا هي رحمت هي آقا هدي هي تمامي شریعت کے. اللہ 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 سعت الشجر نتق الحجر شق القمر بإشارته. انگلی کے اشارے ویر چلے حجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے کرے انگوشت کے کشارے سے. اللہ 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 جبری أسرى والرب دعا في حضرته. جبريل عمي پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا. اللہ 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 فوسیلتنا هو سیدنا والعز لنا بإجابته. الله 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 لا إله إلا الله. There is no man more dear to me throughout the whole of history.
people from darkness to light. His message was simple and clear, that there is one God who we must all fear, inviting people towards Allah. His name is Muhammad Mustafa. His name is Muhammad Mustafa. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. He is the greatest man of all time. He came to teach the whole of mankind that we must worship only one Lord. Besides Him, there is no other God. Islam is what He came to teach. To every corner of the world did He preach that we can all come together and pray to the one who provides us each day. To the one who provides us each day. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. He was a shelter for the orphans and poor. He is my only ticket for the heaven door. He confirmed all that was said before. Than the whole world do I love Him more. I swear if I only had a chance to go back in time for one glance at the face of Muhammad Amin, I would wonder whether I've had a dream. I would wonder whether I've had a dream. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. دي بني شيبولي ريمون أرديونا جانترونا دوني جادي هيتم دوني جايتم شونر مدينة. جايتم شونر مدينة. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. صلوا عليه وآله. رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے. اے طیبہ اے طیبہ امت کا سفینہ، روئے زمین پر کوئی نہیں ہے ایسا ہے مدینہ. اے طیبہ اے طیبہ امت کا سفینہ، روئے زمین پر کوئی نہیں ہے
ایسا ہے مدینہ، کچھ مکی کچھ مدنی، آیت قرآنی ہجرت کی، تھا حکم ربانی، خیر الانام درود و سلام، محمد عشق رسول، دعائیں ہوں قبول، عظمت مدینہ، یا طیبہ یا طیبہ یا داو العیانہ، شئنا لک والہوا نادانا، والہوا نادانا، یا طیبہ یا طیبہ یا داو العیانہ، شئنا لک والہوا نادانا، والہوا نادانا، قبلتی بیت اللہ صابر، علانی یوما لکی زائر، یا ترا هل ترانی نازر، للکعبا تغمرنی بآمانا، تغمرنی بآمانا، اے طیبہ اے طیبہ، امت کا سفینہ، روح زمین پر کوئی نہیں ہے ایسا ہے مدینہ، میدان بدر جبل احد، جذبہ ایمانی، عجم و عرب تیری ہی سلطانی، فاطمہ علی حسن حسین گھرانہ، آپ رشدی حلقہ صحابہ، کیا ہوگا وہ زمانہ، اے طیبہ اے طیبہ، امت کا سفینہ، روح زمین پر کوئی نہیں ہے ایسا ہے مدینہ، کچھ مکی کچھ مدنی، آیت قرآنی ہجرت کی، تھا حکم ربانی، خیر الانام درود و سلام، محمد عشق رسول، دعائیں ہوں قبول، عظمت مدینہ، یا طیبہ یا طیبہ یا داو العیانہ، شئنا لک والہوا نادانا، والہوا نادانا،